وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم بھائیوں اور بہنوں, ہم تذکرہ کر رہے تھے جنازے کے متعلقات پر کہ کس طرح سے تجہیز و تکفین کا, نماز کا اور اس کے بعد تدفین وغیرہ کا انتظام کرنا چاہیے. اس سلسلے میں بہت ساری باتیں گزشتہ ہو چکی ہیں. اب ایک چند باتیں اس کے بعد میں کہ جیسے آپ نے دیکھا سنت پر عمل کرنے سے کتنا ثواب ہے, کتنی راحت ہے, کتنی خیر اور برکت ہے. سنت کو چھوڑیں گے تو ہر جگہ پریشانی, ہر جگہ زحمت ہوگی. اگر کسی کے ہاں پر کوئی اس طرح کا واقعہ ہو گیا کہ کسی کی ڈیتھ ہو گئی تو اس کے رشتہ دار یا اس کے اپنے جو ملنے جلنے والے ہیں ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان کے لیے کھانے کا انتظام کرے, ان کی سپورٹ کرے, ان کی ہیلپ کرے. کیونکہ چلتی ہوئی گاڑی اچانک رک جائے تو کئی طرح کی ضرورت پیش آ سکتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ وہ لوگ غریب ہوں, آپ کے پیسوں کی ان کو ضرورت نہیں ہے, مگر اخلاقی سپورٹ کی ضرورت ہو سکتی ہے. آپ ان کو اخلاقی سپورٹ دیں, اخلاقی سہارا بنیں. کبھی ان کے بچے ہیں اور کبھی اور مسائل ہیں, ان پہ حل کرنے کی کوشش کریں. ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ فوری طور پر جہاں سے یہ خبر آئی ہے ان کے کھانے پانی وغیرہ کا انتظام کریں. یعنی سنت یہ بتا رہی ہے ان کے لیے کھانے کا انتظام کریں. پلس آپ دیکھیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا مقام و مرتبہ کتنا اونچا, مگر آپ نے کھانا تیار کروایا. حضرت جعفر رضی اللہ عنہ کی شہادت کی جب خبر ملی تو ہمارے دینی رہنما, علماء کرام, داعیان دین, ائمہ, خطبہ, ان کو بھی سنت پر عمل کرنا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے کہ کھلاؤ, ہیلپ کرو, اور ہمارا کلچر ہے کھاؤ, جتنا لے سکتے ہیں ان سے لو. تو دیکھیے سنت میں اور ہمارے کلچر میں کتنا فرق ہے. اسی طرح سے لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان کے گھر سے 3 دن کے بعد کھائیں, 10 دن کے بعد کھائیں, 40 دن کے بعد کھائیں. کبھی آپ نے غور کیا یہ کھانا کیا سمجھ کر آپ کھا رہے ہیں؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں یہ صدقہ اور خیرات کا کھانا ہے, مثلاً ایصال ثواب کے لیے, تو آپ بتائیے کیا صدقہ اور خیرات ہر ایک کے لیے جائز ہے کھانا؟ جب شریک ہونے والوں میں مالدار لوگ بھی ہیں, اپنی کار ڈرائیو کرتے ہوئے گئے, تو کیا آپ کے لیے صدقے کا کھانا درست ہوگا؟ وہ تو غریبوں کا حق ہے, محتاجوں کا, مسکینوں کا حق ہے, تو آپ کیسے کھا رہے ہیں؟ پھر اس کے بعد آپ دعا کریں یا اللہ ان کو بخش دے, یعنی کھائے غلط, غریبوں کا مال کھا کے ابھی آپ دعا کر رہے ہیں, تو وہ دعا کیسے قبول ہوگی؟ یہ غور کرنے کی بات. اگر غریبوں کے لیے ہے تو پھر محتاج, مسکین, ضرورت مند ان کو کھلائیے. جو پیٹ بھرے ہیں آلریڈی ان کو کھلائیں گے تو کیا فائدہ ہوگا؟ اور پھر اس طرح کی مجلسوں میں آپ کبھی چلے جائیے, کھانے کے جو مختلف آئٹم ہیں فرق کرنا مشکل ہوتا ہے کہ یہ غمی کا کھانا یا خوشی کا کھانا ہے. وہی آئٹم ہیں, وہی چیزیں, وہی سب باتیں وہاں پر رکھی ہوئی ہیں. تو یہ ہمارا جو کلچر ہے اس کو ذرا شریعت کی روشنی میں ڈھالنے کی کوشش کریں. ایسے ہی قبرستان جانے کا مسئلہ ہے. قبرستان جانے کے بعد جیسے ہم نے کہا عبرت لینے کے لیے جائیے, سبق حاصل کیجئے کہ یہ قبر میرے بھائی کی ہے مثلاً, یا میرے دوست کی ہے جس سے میری دوستی تھی, کھانا پینا اکٹھے ہم کیا کرتے تھے, آج وہ ساری دنیا کو چھوڑ کر منو مٹی کے اندر دفن کر دیا گیا اور کل مجھے اسی طرح سے جانا ہے. اس کو عبرت کہتے ہیں. یہ ہے سبق اصل میں قبرستان جانے کا. وہاں جا کر ہم کوئی اور چیزوں میں مشغول ہو جائیں گے تو پھر سبق کہاں سے ملے گا؟ اسی طرح سے وہاں کیا کہنا چاہیے, دعا ان کے لیے کیجئے, کیونکہ وہ دعا نہیں کر سکتے, وہ جا چکے ہیں, اب وہ مانگ نہیں سکتے, مگر جو زندہ ہیں وہ تو مانگ سکتے ہیں نا اللہ تعالیٰ سے. آپ دعا کیجئے ان کے لیے, ان سے مت مانگیے, کیونکہ جو آلریڈی مر چکے ہیں وہ آپ کی کیسے ہیلپ کریں گے. آپ ان کے لیے دعا کیجئے, جو صحیح مسنون طریقہ ہے. اور اسی طرح ایک اور ادب بتایا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مرنے والوں کو برا بھلا مت کہو کبھی بھی, یہ بری بات ہے, کیونکہ وہ دنیا سے جا چکے ہیں, ان کا اعمال نامہ کلوز کر دیا گیا.
اب آپ کیوں خامخواہ ان کی برائیوں کو لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں؟ مرنے کے بعد خاص طور پر اس سے بھی منع کیا گیا، یہ ویسے کامن سینس کے بھی خلاف ہے، اخلاق کے بھی خلاف ہے۔ اب وہ آدمی تو ہے نہیں اپنا ڈیفنس کرنے کے لیے، اب آپ اس کی طرف ایک طرفہ طور پہ کیا کیا باتیں اڑا دیتے ہیں، تو یہ اخلاقیات کے بھی خلاف ہے۔ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسب الاموات، مرنے والوں کو گالی مت دو، فانہم قد افضوا الی ما قدموا، جو کچھ انہوں نے کیا وہ بھگت رہے ہوں گے وہاں پر، اچھی کی بری کی جو بھی ہے وہ ان کے ساتھ چلا گیا۔ اب آپ برا کہہ کے ان کو کیا کر لیں گے؟ اپنے نام اعمال کو برباد کریں گے، اپنی نیکیوں کو ضائع کریں گے، اس لیے یہ کام آپ ان کے ساتھ نہ کیا کیجیے۔ اگر ان کو یاد کرنا ہو تو اچھی باتوں سے، اچھے کلمات سے، کلمات خیر کہیں مرنے والوں کے لیے، ان کے لیے دعا کریں۔ برائیوں اور دوسری چیزوں کا تذکرہ کرنا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہ چند باتیں ہیں جو جنازے سے متعلق عام طور پہ لوگ، چونکہ یہ بہت اہم اور سیریس ہونے کے باوجود واقف نہیں ہیں، ہم نے اس کا تذکرہ کیا۔ لیکن آگے دوسرا چیپٹر شروع کرنے سے پہلے ہم چاہیں گے کہ اگر آپ کے یہاں پر کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ لیجئے، تاکہ اسی کی روشنی میں ہم آگے بڑھ سکیں انشاءاللہ تعالی۔ جی آپ جی، بہت سارے لوگ قبروں پہ ہری ٹہنیاں لگا دیتے ہیں، ہری ٹہنیاں ہری ڈالی توڑ کر لگا دیتے ہیں، تو اس کا کیا حکم ہے؟ ہاں، بہت سے لوگ قبروں پر ہری ٹہنیاں لگا دیتے ہیں، اس کا کیا حکم ہے؟ دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ گزر رہے تھے، تو اس موقع پر آپ نے ایک شاخ توڑ کر دو حصوں میں تقسیم کر کے دو قبروں پہ لگایا، اور لگانے کے بعد آپ نے کہا کہ ان کو عذاب ہو رہا تھا، شاید یہ جب تک تر و تازہ ہیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان کے عذاب میں تخفیف فرما دے۔ اور پھر اس کا آپ نے سبب بھی بتایا کہ کیوں عذاب ہو رہا تھا، وہی پیشاب وغیرہ کے قطرے چھینٹے، اس کی طرف آدمی توجہ نہیں دیتا، غیبت، برائی، اخلاقی، یہ ان چیزوں میں ملوث ہیں، تو یہ عذاب قبر کا ذریعہ ہیں۔ لیکن اس میں اگر آپ لگانا چاہ رہے ہیں تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ اندر والے کو عذاب ہو رہا ہے اس لیے جو ہے میں یہ لگا رہا ہوں؟ تو پہلے عذاب کنفرم کر رہے ہیں آپ ان کا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے خاص علم دیا تھا، آپ کو بتا دی جاتی تھی بہت ساری باتیں، جو اللہ چاہتا تھا وہ آپ کو معلوم ہوتا تھا، تو اس بنیاد پر آپ نے ایک فیصلہ کیا۔ اگر آپ کہہ رہے ہیں تو آپ بھی وہی کام کریں گے، تو آپ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس کو عذاب ہو رہا ہے اس لیے میں اب یہ ٹہنی لگا رہا ہوں، یہ ڈالی لگانے کا مقصد اس کے عذاب کو تخفیف کرنا، تو آپ کو کیا معلوم کہ اس کو عذاب ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے؟ تو اس لیے یہ عام طریقہ نہیں تھا، نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نہ صحابہ کرام کا، ایک خاص ریزن تھا، وہ ریزن خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا، اس لیے ہری یا پیلی ڈالی لگانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کوئی مقصد نہیں ہے۔ جی آپ کچھ؟ شیخ، کچھ لوگ قبروں پہ جا کے سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، کیا وہ صحیح ہے؟ ہاں، کچھ لوگ جا کر قبروں پر سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتے ہیں، ابھی آپ نے دیکھا، اصل میں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے، تو آپ دعا کریں، جتنی دعا کر سکتے ہیں وہ دعا کریں، وہ صحیح اور مسنون طریقہ ہے۔ تلاوت آپ اپنے لیے کرتے رہیں جتنی آپ اپنے لیے کرنا چاہیں، لیکن اس کا قبرستان سے کوئی تعلق نہیں ہے، آپ اپنے لیے مسجد میں دعا تلاوت کریں، گھر میں کریں، چلتے پھرتے کریں، یہ آپ کو اس کا ثواب ملے گا۔ جی السلام علیکم، تدفین کے بعد اذان بھی دی جاتی ہے قبر پہ؟ ہاں، ابھی آپ نے دیکھا کہ تدفین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو ہوتی تھی، اس کے بعد آپ نے دعا کرنے کی بات کہی، یہ جو اذان دی جاتی ہے، اقامت کہی جاتی ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ کہتے ہیں کہ شیطان کو بھگانے کے لیے، یعنی اذان اور اقامت اس لیے دی گئی کہ شیطان بھاگ جائے گا، اقامت کے بعد جب آپ واپس آئیں گے اور وہ واپس آ جائے گا تو پھر کیا کریں گے؟ یہ چیز ویسے بھی لاجک کے خلاف ہے۔ اور دوسرا، کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کیا، یا کیا صحابہ کرام نے کیا جو ہم سے زیادہ دین کو سمجھنے والے تھے، ہم سے زیادہ ان میں شوق پایا جاتا تھا؟ نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، نہ صحابہ کرام نے کیا۔ تو ہم اگر کوئی کام کریں گے جو نبی نے نہیں کیا، صحابہ کرام نے نہیں کیا، اس کا حکم نہیں دیا گیا، تو اس میں خیر اور بھلائی کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ دین کا کام نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اپنی طرف سے کوئی کام نہ کریں، تاکہ مرنے والے کو کوئی پرابلم نہ ہو۔ جی آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں شیخ؟ کیونکہ کھانے کھلانے کی بات آئی تھی، بعض لوگ جب میت کو دفناتے ہیں، قبر میں ڈالتے ہیں، تو کچھ کھانے کی چیزیں بھی رکھتے ہیں،
کہتے ہیں فلا ان کو ناشتے میں یہ چیز بہت پسند تھی, تو اس پر تھوڑی تفصیل جانکاری. کچھ لوگ دفن کرنے کے ساتھ کھانے پینے کی چیزیں بھی رکھتے ہیں. اب پتہ نہیں قبر کتنی ہوتی ہے ان کی وسیع و عریض, کہ اس کے اندر آدمی تو کئی چیزیں کھایا پیا کرتا تھا, اس میں ہو سکتا ہے کہ حلال پاکیزہ طیبات بھی ہوں گی, بعض چیزیں گڑبڑ والی بھی ہوں گی. تو کیا اگر کوئی آدمی گڑبڑ والی چیزوں کا عادی تھا تو وہ بھی رکھی جائیں گی اندر, اور اگر آپ قبر میں اس کو رکھتے ہیں تو پھر وہ کیا ہوگی, سڑ جائے گی, خراب ہو جائے گی. اس کے بجائے کسی غریب کو دے دیں, اس کا یقیناً فائدہ ہو سکتا ہے. اگر وہ جنت میں جانے والا ہوگا, مان لیجئے جنت کی نعمتوں کو چھوڑ کر یہ دال بھاجی کھائے گا قبر میں, اور اگر وہ عذاب بھگت رہا ہوگا تو جہنم کے عذاب کے جو فرشتے ہیں اس کو ریلیز دیں گے, تھوڑی دیر کھانا کھا لو پھر بعد میں ہم تم کو عذاب دیں گے. دونوں صورتوں میں کامن سینس کے خلاف ہے. اس لیے اس طرح کے جو رسم و رواج ہیں وہ خود بتا رہے ہیں کہ یہ بعد میں آنے والوں نے غلط طریقے سے استعمال کیے, اس کا شریعت سے سنت سے کوئی تعلق نہیں ہے. خیر اور بھلائی اسی میں ہے کہ ہم دین پر چلیں, شریعت کے جو تقاضے ہیں اسی پر قائم رہیں, دنیا اور آخرت کی اسی میں نجات ہے. ناظرین دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام, ایک مختصر وقفے کے بعد دوبارہ انشاءاللہ حاضر ہوں گے. وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے کہ تدفین کے بعد کس طرح سے ہم میت کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں, اس کے لیے دعا کیجئے, اس کے لیے صدقہ جاریہ کا اہتمام کیجئے, قبرستان کی وزٹ کیجئے تاکہ ہم آخرت کو یاد کر سکیں اور دنیا سے حرص لالچ یہ کم ہو سکے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا آداب سکھائے, کہ قبرستان کیسے جانا چاہیے, کیا پڑھنا چاہیے, ان سب چیزوں کا تذکرہ کیا گیا. اگر اس میں کوئی اور سوال ہے جنازہ اور اس کے متعلقات سے تو ہم یہاں پر لے لیں گے, اور اس کے بعد نیا چیپٹر ہمارا جو کہ بہت ہی اہم ہے زکوٰۃ کے حوالے سے اس کو ہم شروع کر رہے ہیں. آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں شیخ؟ کچھ لوگ بتاتے ہیں کہ 15ویں شب کو شعبان کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان جایا کرتے تھے, اس کے متعلق رہنمائی فرمائیں. دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مختلف اوقات میں قبرستان کی زیارت کیا کرتے تھے, اس کا 14 یا 15 سے کوئی خاص دینی تعلق نہیں ہے. کبھی کبھی اتفاق ہو سکتا ہے کہ آپ گئے ہوں 15 تاریخ تھی اس دن, کبھی آپ گئے ہوں 10 تاریخ تھی اس دن, مثال کے طور پر. تو آپ وقتاً فوقتاً جایا کرتے تھے, اور وقتاً فوقتاً جاتے بھی, اور صحابہ کرام سے بھی آپ کہتے تھے کہ آپ قبرستان کی وزٹ کر لیا کریں, جس کا اس سے پہلے تفصیل سے ذکر ہو چکا ہے. تو اس لیے اس کا دن یا کوئی خاص تاریخ کے ساتھ نہیں ہے, اور نہ ہی اس کی خاص عبادت بتائی گئی کہ 15 شعبان کو آپ یہ خاص عبادت کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ایک صحیح حدیث اس بارے میں نہیں ہے. اس لیے ہم اپنی طرف سے دین یا شریعت سازی نہ کریں, جو کچھ ہمیں بتایا گیا اسی پر عمل کریں تو یہ موڑ دینے انف ہوگا. تو آگے دیکھیے ہمارا دوسرا جو چیپٹر شروع ہو رہا ہے وہ زکوٰۃ کے متعلق ہے. زکوٰۃ یہ اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے, اور زکوٰۃ اس کی مختلف طریقوں سے اہمیت بتائی گئی. زکوٰۃ فرض ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو مسلمان ہیں ایمان لانے کے بعد نماز کا اہتمام کرتے ہیں, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, اور جو کچھ ہم نے دیا اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. تو یہ خرچ کرنا اللہ تعالیٰ کے راستے میں اللہ کو بہت پسند ہے. اس کا قرآن کریم میں مختلف طریقوں سے ذکر کیا گیا, بار بار ذکر کیا گیا. صدقات وغیرہ جو ہم دیتے ہیں اس کی مختلف شکلیں ہیں, ایک فرض ہے اور ایک غیر فرض ہے. نوافل کے طور پر اس میں کوئی شرط نہیں ہے کہ آپ کتنا دیں کب دیں, اس کی منیمم یا میکسیمم کوئی لمٹ نہیں ہے. کم سے کم بھی دے سکتے ہیں, زیادہ سے زیادہ بھی دے سکتے ہیں, مہینے میں ایک بار بھی دے سکتے ہیں, ہفتے میں ایک بار بھی دے سکتے ہیں, روزانہ بھی دے سکتے ہیں, عام صدقہ اور خیرات. لیکن زکوٰۃ کی جو بات ہے وہ سال میں ایک مرتبہ فرض ہے, اور وہ بھی ان لوگوں پر جن کے پاس ایک مقدار جو بتائی گئی ہے اتنی دولت ہو اور سال گزر گیا ہو, وہی لوگ زکوٰۃ دیں گے. مثلا یوں سمجھ لیجئے کہ زکوٰۃ انکم پر نہیں ہوتی, سیونگ پر ہوتی ہے. آپ کی بچت کیا ہے اس پر ہوگی, آپ کی تنخواہ کیا ہے وہ نہیں ہے. مثلا دو دوست ہیں, دونوں کی تنخواہ برابر ہے, ایک آدمی 20,000 روپیہ لے رہا ہے, دوسرا بھی 20,000 لے رہا ہے. اب دونوں کے لیے زکوٰۃ ایکول فرض نہیں ہوگی, بلکہ دیکھا یہ جائے گا کہ سال گزرنے کے بعد اے جو دوست ہے اس کے پاس کتنی بچت رہی اور بی اس کے پاس کتنی بچت رہی. اب اے کی فیملی بڑی ہے ماشاءاللہ, تو جتنی تنخواہ تھی وہ سب خرچ ہو گئی, تو وہ زکوٰۃ نہیں دے گا.
بی کی فیملی چھوٹی ہے یا اخراجات کم ہیں اس کے، آدھی تنخواہ بچ گئی اس کی، تو وہ جو بچی ہوئی آدھی تنخواہ ہے اس کی زکات دے گا، کیونکہ زکات جو ہوتی ہے وہ بچت پر ہوتی ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں گے کہ زکات اور ٹیکس، بہت سارے لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ جب ہم یہاں ٹیکس دے ہی رہے ہیں تو زکات کیوں دیں پھر؟ تو زکات الگ ہے، ٹیکس الگ ہے۔ زکات فرض ہے، زکات اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، پلرز آف اسلام ہے، اور ٹیکس کا تعلق زکات سے نہیں ہے، ٹیکس کا تعلق حکومت کے ساتھ ہے، اور ہر حکومت کی پالیسی الگ ہوتی ہے، بلکہ بعض اوقات ایک مرکزی پالیسی ہوتی ہے اور ایک صوبائی پالیسی ہوتی ہے۔ لوکل اسٹیٹ گورنمنٹ جو ہے ان کی ٹیکس پالیسی الگ ہوگی، سینٹرل گورنمنٹ کی الگ ہوگی، وہ اپنے حساب سے ٹیکس والوں کو بھیجیں گے، یہ اپنے حساب سے بھیجیں گے۔ اسی طرح ٹیکس جو خرچ کیا جاتا ہے وہ بھی گورنمنٹ کے اپنے ثوابدید پر، زکوٰۃ ایسے نہیں ہے۔ زکوٰۃ کی وصولی کے لیے، زکوٰۃ کے خرچ کرنے کے لیے شریعت میں اس کی ہدایات دی گئیں، اس سے آگے پیچھے آپ زکوٰۃ جمع نہیں کر سکتے۔ پھر آپ جب خرچ کریں گے تو بھی شریعت کے اصولوں کے مطابق، یعنی کہ آپ کی اپنی انڈرسٹینڈنگ کے مطابق زکوٰۃ کی رقم خرچ کر دیں، نہیں کر سکتے آپ۔ زکوٰۃ کی رقم وہیں پر خرچ کی جائے گی جہاں پر کرنا چاہیے، حتیٰ کہ مسلم حکمران ہوگا، خلیفہ وقت ہوگا، وہ بھی اپنی مرضی سے نہیں خرچ کر سکتا۔ جو زکوٰۃ خرچ کرنے کا طریقہ بتایا گیا وہیں پر وہ زکوٰۃ خرچ کی جائے گی۔ اور اگر زکوٰۃ آپ نیک نیتی کے ساتھ دیں گے، اس کا اللہ تعالیٰ کے پاس بہت زیادہ اجر و ثواب ہوگا۔ اور اگر آپ زکوٰۃ نہیں دیں گے تو وہی دولت آپ کے لیے قیامت کے دن رسوائی کا سبب بن جائے گی، جیسے سورہ توبہ میں کہا گیا کہ وہ داغ دیے جائیں گے ان کے جسم اور ان کی باڈی، اسی کے ذریعے جو پیسے وہ زکوٰۃ میں نہیں دیے، جمع کر کر کے رکھے، وہی ان کے عذاب کا ذریعہ بن جائیں گے، وہی دولت ان کے لیے شعلے بن جائے گی آگ کی، وہی دولت کے ذریعے سے ان کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ تو جو لوگ زکوٰۃ دینے کی پوزیشن میں ہیں، نہ دیں، ان کو وہ ڈرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے۔ اور پھر ایک اور انداز ہے سوچنے کا، کیا یہ اللہ کا شکر کا مقام نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کم سے کم اس قابل بنایا کہ ہم زکوٰۃ دینے کی پوزیشن میں ہیں، پھر بھی اللہ کی ناشکری کریں؟ اس کے بجائے اسی دنیا میں کتنے غریب ہیں، مفلس ہیں، محتاج ہیں، جن کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، کیا اللہ نے ہمیں ان سے بہتر نہیں بنایا؟ اگر زکوٰۃ دینے کی پوزیشن میں ہیں پھر بھی زکوٰۃ نہیں دے رہے ہیں، تو یہ کس کو ہم دھوکہ دے رہے ہیں؟ ٹیکس ڈپارٹمنٹ کے دھوکے میں اور اللہ کو دھوکہ دینے میں بہت فرق ہے۔ اس کا تعلق ہمارے ایمان اور عقیدے کے ساتھ، اور وہ ذات جو علیم بذات الصدور ہے، ہم اس کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں جو دل کی دھڑکن سے واقف ہے، دل میں آنے والے خیالات سے واقف ہے، عالم الغیب ہے، کیا کوئی آدمی اس کو دھوکہ دے سکتا ہے؟ دھوکہ نہیں دے سکتا اس کو۔ تو کتنی بھول اور نادانی ہے ان لوگوں کی جن کو اللہ نے پراپرٹی دی ہے، بزنس ہے، گولڈ ہے، زیورات ہیں، جیولری ہے گھر میں، سیونگ ہے گھر میں، اس کے باوجود وہ زکوٰۃ دینے کے لیے تیار نہیں۔ زمین ہے، بڑے بڑے فارم ہیں، اس میں ان کی پیداوار ہوتی ہے اناج کی شکل میں، غلے کی شکل میں، مگر پھر بھی وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ناشکری کی ایک انتہائی آخری حد ہے کہ اللہ تعالیٰ دینے والا ہے، پھر بھی ہم اس کی راہ میں اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور زکوٰۃ کا فائدہ کیا ہے، کیوں دیں زکوٰۃ؟ زکوٰۃ کا مقصد جو بتایا گیا وہ یہ ہے کہ اس کے ذریعے سے غریبوں سے امیروں کی جو دولت ہے اس کا ایک حصہ، ان پر بھی ظلم نہیں ہو رہا، ایک معمولی سا حصہ لے کر جو غریب ہیں، جو محتاج ہیں، ان کو دیا جا رہا ہے تاکہ معاشرے سے جو غربت ہے وہ ختم ہو سکے۔ زکوٰۃ کا اصل فائدہ یہ ہے، غربت، پاورٹی کو ختم کرنا۔ اس کے لیے مختلف طریقے بتائے گئے۔ زکوٰۃ کا ایک فائدہ دیکھیے حدیث میں، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعث معاذ رضی اللہ عنہ الی الیمن، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو یمن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ فرمایا۔ اور اس حدیث کے اندر زکوٰۃ کے بارے میں کیا ہے، ان اللہ قد افترض علیہم صدقۃ فی اموالہم، اللہ نے ان کی دولت کا ایک حصہ بطور زکوٰۃ کے فرض کیا ہے۔ فرض ہے، یہ اختیاری مسئلہ نہیں ہے، چاہے تو دے دو چاہے تو نہ دو، یہ اللہ کی طرف سے ضروری قرار دیا گیا ہے۔ تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ فَتُرَدُّ عَلَى فُقَرَائِهِمْ، اس کا فلسفہ کیا ہے، حکمت کیا ہے؟ زکوٰۃ کا مقصد یہ ہے کہ دولت مند صاحب حیثیت سے لے کر محتاج، مسکین، غریب، ضرورت مند ان کو دی جائے، اور جس سے لے رہے ہیں اس پر بھی ظلم نہیں ہے۔
جیسے ٹیکس ہے، کبھی کبھی ٹیکس جو لیا جاتا ہے نا 70% ٹیکس لیا جا رہا ہے، کہیں 60% لیا جا رہا ہے، تو ٹیکس ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے والے خود ہی آپ کو جو ہے وہ دوسرے راستے بھی بتاتے ہیں، وہ لوگ خود بتاتے ہیں کہ اگر آپ ٹیکس سے بچنا چاہیں یہ یہ کام کریں، ایسے ایسے لکھیں، ٹیکس سے بچ جائیں گے، کام کرنے والا کلیکٹر خود بتا رہا ہے آپ کو کیسے بچ سکتے ہیں. اور شرعی زکوٰۃ کتنی لی جاتی ہے؟ شرعی زکوٰۃ صرف 2.5%، معمولی سی رقم ہے، اور وہ بھی دینے والا خود لے رہا ہے، اور اس کا اگر نیک نیتی کے ساتھ دیا جائے گا تو اتنا زیادہ ثواب ہوگا اور اس کی وجہ سے اتنی زیادہ خیر و برکت ہوگی. اب زکوٰۃ کے سلسلے میں اس میں مختلف قسم کی اس کے جو مد ہیں، اس کی جو لمٹس ہے، کب کس چیز پر کتنی زکوٰۃ دی جاتی ہے. مثلا جانوروں پر، کوئی آدمی جو ہے جانور ہیں اس کے پاس، بہت ساری بکریاں ہیں، گائے ہے، اونٹ ہے، یہ بھی مال و دولت کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، لائف اسٹاک یہ بہت بڑا ذریعہ ہے، تو اس میں آپ کیسے زکوٰۃ ادا کریں گے؟ تو اس کے لیے ایک طریقہ بتایا گیا، اس کے لیے ایک لمٹ بتائی گئی. وہ لمٹ وہ لوگ جو صاحب حیثیت ہیں، جن کے پاس مویشی ہیں، جن کے پاس کیٹلز وغیرہ اس طرح کے جانور ہیں، بکری گائے وغیرہ، تو وہ اپنے قریبی کسی عالم دین سے معلوم کر سکتے ہیں تاکہ اس کی روشنی میں وہ صحیح طریقے کے مطابق زکوٰۃ ادا کریں. اور اسی طرح سے زکوٰۃ کا ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ کاشتکاری کی زمین ہے آپ کی، فارمنگ، کھیت، تو اس میں زکوٰۃ کیسے ادا کریں گے؟ اس کا سمپل اور آسان طریقہ ہم بتاتے ہیں، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں صرف پریکٹیکل طریقہ جو ہے وہ بتا دیں تاکہ ایزی ہو جائے لوگوں کے لیے. تو زمین کو جو آپ سینچائی کرتے ہیں اور اس کی جو ہے کاشتکاری ہوتی ہے، دو طرح کی زمین ہے. ایک زمین وہ ہے جو قدرتی بارش کے ذریعے سے چلتا ہے کام، آپ کو الگ سے پانی انہی کے سپلائی کرنے کی ضرورت نہیں پیش آتی، تو اس میں زکوٰۃ جو ادا کی جائے گی وہ سمجھ لیجئے کہ 10%، یعنی 100 تھیلے اناج آئے تو کتنی دیں گے؟ 10 تھیلے، 100 پر 10. اناج کوئی بھی ہو، چاہے وہ گیہوں کی شکل میں ہو، چاول کی شکل میں ہو، کوئی اور اناج کی شکل ہو اس کی. اسی طرح سے اگر آپ نے کام کیا، یعنی پانی آپ سپلائی کر رہے ہیں، ٹیوب ویل لگایا ہوا ہے، اس کا خرچہ بھی ہوگا، شریعت دیکھیں کتنا خیال رکھ رہی ہے، تو اس میں مزید 5% کمی ہو گئی اس کی، یعنی 100 تھیلے اگر آئے ٹوٹل تو آپ کو صرف 5 ہی بیگ دینے پڑیں گے. یہ وہ جو زمین سے حاصل ہونے والا جو اناج ہے اس کے بارے میں. اب ایک آدمی کو اتنی زیادہ دولت ملی کہ 100 تھیلے چاول ہو رہا ہے، تو اس میں سے 5 تھیلے اگر غریبوں کے لیے دے دے تو اس کو کتنا نقصان ہوگا؟ یہ شریعت نے اس کو کتنے بیلنس کے ساتھ رکھا کہ آدمی کو قطن نقصان نہیں ہے اور وہ بڑی آسانی کے ساتھ اس پر دے سکتا ہے. اب اس کے بعد تیسری جو چیز ہے وہ گولڈ، جیولری، گولڈ یا سلور، اس کے لیے زکوٰۃ کیسے دی جائے گی؟ گولڈ اور سلور جو ہے نا، یہ بڑا اہم مسئلہ ہے شہروں میں رہنے والے. ابھی تک تو آپ لوگ آرام سے سن رہے تھے، مویشی ہے نا، زکوٰۃ دینی پڑے گی، نہ فارمنگ ہم کرتے ہیں نہ زکوٰۃ دینی پڑے گی، اب تو آپ کو دینا پڑے گا، کیونکہ شہر کے عموماً رہنے والے سونا چاندی اور کیش منی زیادہ رکھتے ہیں، تو ان کے لیے بھی زکوٰۃ ہے. تو دیکھتے رہیے پروگرام، انشاءاللہ تعالی ہم اپنے آئندہ لیکچر میں اس کی تفصیلات بتانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ اب ہمارا وقت پورا ہو رہا ہے. تو انتظار کیجیے آئندہ لیکچر کا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين، من عرب، من عرب ومن عجم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب، هو الحبيب، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل